150 سال پرانی بلڈنگ ہے جو کسی ہندو تاجر کی تھی۔ ڈی اے خان کے جتنی یوسیز ہیں ہم ان کو خوبصورت بنا رہے ہیں۔ دوسرا جو ہمیں اس میں روم ہے اس میں ہم کمیونٹی سینٹر بنا رہے ہیں۔ اس طرح کی بلڈنگ یا اس طرح کا گھر تلاش کریں تاکہ ہم اس میں اپنا آفس بنائیں۔ جیسے چھوٹا بازار کے کلچر تھا، لوگ لوڈو کھیلتے تھے، کیرم بورڈ کھیلتے تھے۔ تو لوگ جس طرح آپ یہاں سیلفیاں بنا رہے ہیں وہاں بھی بنائیں گے۔ اس طرح آپ نے دیکھا ہوگا ڈیرہ خان میں یہ کچہری جو ہم نے خوبصورت بنایا، لوگوں کی اویئرنیس دے کے، لوگوں کی مدد سے، لوگوں کے تاجر جو ہیں، جو پراپرٹی ڈیلر ہیں، مخیر حضرات ہیں، تو اس ٹائم تو ہم نے ان سے کہہ کے بنوایا تھا۔ انشاءاللہ اب ہمیں صوبائی منسٹر جناب فیصل امین گنڈاپور صاحب ہمیں اپنے فنڈ سے انشاءاللہ وہ کہہ رہے ہیں کہ ڈیرہ خان کے جتنی یوسیز ہیں ہم ان کو خوبصورت بنا رہے ہیں، خاص طور پر پرانی جو ایک صدی پرانی بلڈنگ ہیں جس میں آپ نے دیکھا ہوگا موجودہ جو ہم پہلے ہم یوسف فور چھوٹے بازار سے شروع ہوئے ہیں، جو 150 سال پرانی بلڈنگ ہے جو کسی ہندو تاجر کی تھی۔ آپ نے دیکھا ہم نے اس میں 2 کمرے، ایک میں ہم یوسف فور کا آفس بنا رہے ہیں جو لوگوں کے اویئرنیس کے لیے، تاکہ ان کے صفائی کے مسئلے ادھر بیٹھ کے حل ہو سکے، اور دوسرا جو ہم نے اس میں روم ہے اس میں ہم کمیونٹی سینٹر بنا رہے ہیں تاکہ وہاں کے لوگ وہاں کو شام کو بیٹھ کر اپنے مسائل کو حل کر سکیں، تاکہ ان کو پتہ چل سکے کہ جون سا محکمہ ہے یا کس محکمے سے ہم نے یہ کام کرانا ہے۔ ان کے لیے ہم نے وہاں کوشش کر رہے ہیں کہ ایک ٹی وی بھی لگا کے دے دیں، یا جو پرانے قسم کا جیسے چھوٹا بازار کے کلچر تھا، لوگ لوڈو کھیلتے تھے، کیرم بورڈ کھیلتے تھے، یا بیٹھ کے کیا نام ہے چھوٹے موٹے تاش کھیلتے تھے یا کتار گوٹی کھیلتے تھے، اور آپ اس میں گپے شپے لگاتے۔ آج کل جگہ نہیں ہے کیونکہ کرایہ اتنے مہنگے ہو گئے، لوگوں کو پھٹے پہ بیٹھنے پہ شرم سی آتی ہے کہ لوگ پھٹے پہ بیٹھے ہیں۔ ہم ان کو خوبصورت جگہ بنا کے دے رہے ہیں تاکہ وہ بیٹھ سکیں، اپنا ٹائم پاس کر سکیں، اور لوگ اپنے گپ شپ لگا سکیں اور اپنے مسائل کو ایک دوسرے سے بیان کر سکیں۔ اس میں ہمارا ایک نمائندہ ہی بیٹھا ہوگا تاکہ وہ یہ بتا سکے کہ ہمارے مسائل کیا ہیں۔ اور ایک گلی ٹوٹ جاتی ہے وہ چلے جاتے ہیں یہ پبلک ہیلتھ پہ یا ہمارے پاس آ جاتے ہیں، وہ ان کو پتہ ہونا چاہیے کہ گلی ٹوٹے گی کون سا محکمہ بنائے گا، یا مثال کے طور پر صفائی ہے کون سا محکمہ کرے گا، یا مثال کے طور پر بجلی ہے یا کوئی اور محکمہ جن کا کام ہے، وہاں پر ایک نمائندہ ہی بیٹھا ہوگا ان کی اویئرنیس کے لیے۔ اور اسی طرح انشاءاللہ صفائی کے بارے میں اویئرنیس ہم ہفتہ بے ہفتہ جو کمیونٹی ہے جو ہم سینٹر بنا رہے ہیں اس میں ہم لوگوں کو رجسٹر کریں گے، اور وہ بیٹھ کے ان کے ساتھ ہم یہ اس طرح کے ممبر بنائیں گے جو ہر گلی سے ایک ممبر لیں گے تاکہ لوگوں کو بتا سکے ہم نے اپنے شہر کو صاف کرنا ہے اور کس طرح کرنا ہے۔ ہر گھر کو ہم انشاءاللہ اسی طرح اویئرنیس دیں گے، ہر محلے کو دیں گے، ہر گھر کو دیں گے، ہر گلی کو دیں گے، ہر یو سی کو دیں گے۔ یہ ایسی چیز ہے کہ لوگوں کو پتہ نہیں ہوتا جی کہ ہم نے کرنا کیا ہے۔ آپ کو میں نے کہا نا ایک وہ کہ گلیاں ٹوٹی ہوئی ہوتی ہیں، لوگوں کو پتہ نہیں ہوتا ہے کس نے بنانی ہے۔ ہم اس کو ادھر اسی کمیونٹی سینٹر میں اسی دن ہمارے جو نمائندہ بیٹھے گا اس کو بتائے گا، سمجھائے گا، درخواست لکھے گا، خود ہی سائن کرائے گا، اور پراپر طریقے سے جس طرح آر ٹی ایس کا ایک محکمہ پاکستان نے بنایا ہے۔ آر ٹی ایس ایک بڑی بہترین چیز ہے، ہم ڈیلی بیسس پہ آر ٹی ایس کو 50 سے 60 اپلیکیشن ہماری آتی ہیں جو ہم آر ٹی ایس کو دیتے ہیں۔ تو آر ٹی ایس کی طرح ایک یہ فارمولا ہے کہ لوگوں کو اویئرنیس پیدا کرنا ہے۔ اسی طرح دوسرے جیسے ویکسین چل رہی ہے، اب ویکسین لگانا بہت ضروری ہے، وہ اس لیے ضروری ہے کہ آپ کو پتہ ہے کہ لوگوں کو اویئرنیس نہیں ہے۔ اس میں ہم نے جیسے ہیپیٹائٹس ہے یا دوسری بیماریاں ہیں، اس طرح سے ہر قسم کی اویئرنیس ہم ادھر دیں گے۔ ہر محکمے کو بلائیں گے، فوکل پرسن کو بلائیں گے، اس میں ہم ہفتے میں 2 سیشن رکھیں گے۔ پبلک ہیلتھ بھی ہے، ایم ایس صاحب ہیں، دوسرے جتنے بھی محکمے سے ریلیٹڈ ہوئے ہم انشاءاللہ ان کو بلا کے اس علاقے کے یو سی کے ممبروں کو بیٹھ کے ہم اویئرنیس دیں گے انشاءاللہ جی۔ میں نے تمام یو سیز میں جتنے بھی ہمارے سیاسی لوگ ہیں یا جس طرح کے ورکر لوگ ہیں یا سوشل آرگنائزر لوگ ہیں، ان کو میں نے کہہ دیا اب ہمیں کوشش کریں کہ ہمیں کوئی پرانی بلڈنگ دے تاکہ ہم اس کو خوبصورت بنائیں، اچھی بھی لگے، لوگ آ کے دیکھیں۔ ہم انشاءاللہ یہ بنا رہے بلڈنگ آپ دیکھیں گے کہ لوگ جس طرح آپ یہاں سیلفیاں بنا رہے ہیں وہاں بھی بنائیں گے۔ میں نے تمام یو سیز میں کہہ دیا ہے اور اپنے انسپکٹر کو بھی کہہ دیا اس طرح کی بلڈنگ یا اس طرح کا گھر تلاش کریں تاکہ ہم اس میں اپنا آفس بنائیں اور اس میں اپنا کمیونٹی سینٹر بنائیں ڈبلیو سی سی ڈی اے خان کی طرف سے۔